ایک صاحب کے یہاں مہمان آئے تو شروع میں تو مہمان کی ضیافت خوب کی جاتی ہے صاحب, مچھلی اور چکن اور مٹن سب وہ کرتے رہے. ایک دن دو دن مہمان جو ہے وہ رکنے کا نام جانے کا نام نہیں لے رہے تھے. تو میزبان کو سمجھ میں آیا کہ یار اس کی اس طرح خاطر ہم کرتے رہیں گے تو یہ کبھی بھی نہ جائے یہاں سے, روز یہ کھائے گا. انہوں نے یہ کیا کہ پھر دال بنانی شروع کر دی, سبزی وہ آ گئے. تو تقریباً بہت دن ہو گئے ان کو. تو ایک دن میزبان نے مہمان سے پوچھا کہ بھائی صاحب آج چاند کی کیا تاریخ ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ بھائی صاحب چاند کی تاریخ تو معلوم نہیں لیکن دال کی 15 تاریخ ہے. تو اندازہ ہو جاتا وقت بہت ہو رہا ہے. میں چاہتا ہوں کہ اب سیدھے سیدھے میں شورا سے گزارش کروں. میں چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے ایک نئی نسل کا بے حد ابھرتا ہوا فنکار جس کا تعلق سیسوان سے ہے, میں نے ذکر کیا تھا کہ اخلاق سیسوانی صاحب بڑے شاعر تھے سیسوان کے, وہ ہمارے درمیان نہیں ہیں, لیکن اخلاق سیسوانی صاحب نے جو سرمایہ چھوڑا ہے, اپنی کتابیں چھوڑی ہیں, شاعری چھوڑی ہے, غزلیں چھوڑی ہیں, اس کے علاوہ جو سرمایہ انہوں نے ہمیں دیا ہے اس میں ان کے صاحبزادے محترم خالد سیسوانی صاحب بھی شامل ہیں جو ان کی یادگار ہیں. میں چاہتا ہوں کہ خالد سیسوانی صاحب تشریف لائیں اور آج کی اس محفل کا آغاز کریں اپنی شاعری کے ذریعے. محترم خالد سیسوانی صاحب, السلام علیکم حضرات. میں سب سے پہلے مبارکباد دینا چاہتا ہوں جناب شہپر رسول صاحب اور طاہر فراز صاحب کو. یہ اعزاز طاہر فراز صاحب کا تو ہے ہی, کیونکہ ہم سیسوان سے تعلق رکھتے ہیں تو یہ ہمارا اعزاز بھی ہے ایک طرح سے. تو بہت شکریہ کلیم الحفیظ صاحب. میں اپنی بات یہاں سے شروع کرتا ہوں. حضرات عرض کیا ہے کہ میری فطرت ہے, سکون پاتا ہوں میں کام کے بعد. واہ, میری فطرت ہے سکون پاتا ہوں میں کام کے پاتا ہوں میں کام کے بعد, ایک عجب سی ہے تھکن فرصت و آرام کے بعد. کیا بات ہے بھائی, واہ, ایک عجب سی ہے تھکن فرصت و آرام کے بعد. اور شعر دیکھیں کہ کیسے سورج میں تیری دوستی پکی مانوں. واہ, کیسے سورج میں تیری دوستی پکی مانوں, چھوڑ جاتا ہے میرا ساتھ تو ہر شام کے بعد. کیا بات ہے بھائی, چھوڑ جاتا ہے میرا ساتھ تو ہر شام کے بعد. کیسے سورج میں تیری دوستی پکی مانوں, چھوڑ جاتا ہے میرا ساتھ تو ہر شام کے بعد. واہ, اور امتحان لیتا رہا ضبط کا اپنے میں بھی. واہ, امتحان لیتا رہا ضبط کا اپنے میں بھی, وہ بھی الزام لگاتا رہا الزام کے بعد. واہ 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 واہ, امتحان لیتا رہا ضبط کا اپنے میں بھی. کیا بات ہے, وہ بھی الزام لگاتا رہا الزام کے بعد. واہ حضرات, ایک مکمل غزل جی خدمت ہے. اور آپ سے گزارش ہے کہ داد پر کوئی پابندی نہیں ہے. دیکھیے حضرات, آپ داد دے سکتے ہیں کوئی شعر اچھا لگے. مشاعرہ شروع ہوتا ہے تو جو پہلا شاعر ہوتا ہے اس پہ بڑی ذمہ داری ہوتی ہے مشاعرہ کامیاب کرنے کے لیے, اور سامعین کا بھی ذمہ داری ہے کہ اس مشاعرے کو وہ کامیابی کی طرف لے جائے. تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ مجھے داد دیں, بہرحال بہت دھیان سے سن لیں کیونکہ چھوٹا شاعر بھی بہت محنت کرتا ہے ایک شعر لکھنے کے لیے. جی بھائی فرمائیے. غزل کا مطلب ملاحظہ فرمائیے حضرات, تازہ غزل کا مطلب ملاحظہ فرمائیے. عرض کیا ہے کہ حدود ذات سے باہر نکل رہا ہوں میں, حدود ذات سے باہر نکل رہا ہوں میں, اے موت آ کہ تیرے ساتھ چل رہا ہوں میں. کیا بات ہے, اے موت آ کہ تیرے ساتھ چل رہا ہوں میں. اس نے مطلب دیکھیں کہ گھڑی گھڑی نئے پہلو بدل رہا ہوں میں, گھڑی گھڑی نئے پہلو بدل رہا ہوں میں, اے زندگی تیری شرطوں پہ چل رہا ہوں میں. کیا بات ہے, اے زندگی, زندگی گھڑی گھڑی نئے پہلو بدل رہا ہوں میں, اے زندگی تیری شرطوں پہ چل رہا ہوں میں. یہ دیکھیں کہ خلوص نام ہے میرا اور اب بھی زندہ ہوں, خلوص نام ہے میرا اور اب بھی زندہ ہوں, کسی غریب کے آنگن میں پل رہا ہوں میں. واہ واہ, خلوص نام ہے میرا اور اب بھی زندہ ہوں, کسی غریب کے آنگن میں پل رہا ہوں میں. واہ, اور شعر ہے کہ درخت ہوں یہ میری اپنی. واہ واہ,
موبائل بند کر لیں شاید اس لیے. درخت ہوں درخت ہوں یہ میری اپنی ذمہ داری ہے. درخت ہوں یہ میری اپنی ذمہ داری ہے. بچا کے دھوپ سے دنیا کو جل رہا ہوں میں. بچا کے دھوپ سے دنیا کو جل رہا ہوں میں. اور میں اپنے یہ شعر اپنے بہت خاص دوست طارق کی نظر کرنا چاہوں گا. عرض کیا ہے کہ چھپیں گی مجھ سے میری کامیابیاں کب تک. بہت خوب. چھپیں گی مجھ سے میری کامیابیاں کب تک. انہیں پتا نہیں گر کر سنبھل رہا ہوں میں. واہ. انہیں پتا نہیں. چھپیں گی مجھ سے میری کامیابیاں کب تک. انہیں پتا نہیں گر کر سنبھل رہا ہوں میں. اور شعر دیکھیں حضرات کے. عرض کیا ہے کہ نہ دیکھ مجھ کو عداوت کسی امید کے ساتھ. نہ دیکھ مجھ کو عداوت کسی امید کے ساتھ کہ اب خلوص کے سانچے میں ڈھل رہا ہوں میں. واہ. کہ اب خلوص کے سانچے میں ڈھل رہا ہوں میں. اور مقطع کا شعر بھی دیکھ لیں حضرات. عرض کیا ہے کہ میں عشق ہوں میری مجبوریاں بھی ہیں خالد. واہ. میں عشق ہوں میری مجبوریاں بھی ہیں خالد. اب آنکھ سے تیری باہر نکل رہا ہوں میں. کیا کہنے بھائی. واہ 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 واہ.